بسم الله الرحمن الرحیم، السلام علیکم ویورز، ویلکم ٹو مائی چینل کروشیا نیٹنگ۔ میں ونس اگین ایک اور اچھی سی ویڈیو لے کر آئے ہیں آپ کے لیے۔ اس ویڈیو میں ہم آپ کو بہت سارے بہت ہی پیارے اور خوبصورت سے لیٹسٹ نیو ٹرینڈ پونچز کے ڈیزائن دکھانے لگے ہیں ویورز۔ میں آپ کو بہت سارے سمپل پونچز کے ڈیزائن اور بہت سارے آپ کو کاؤل نیک پونچز کے ڈیزائن بھی نظر آئیں گے۔ ملٹیپل کلرز میں بھی بہت سارے ڈیزائنز آپ دیکھ سکیں گے، اور بہت سارے ڈیزائن سمپل ہیں، لائٹ کلرز میں آپ کو ملیں گے۔ ویور کس طرح کی ڈیزائننگ آپ کر سکتے ہیں، ان کے بارڈر پر ڈفرنٹ قسم کے ٹیسلز لگا کر ان کو خوبصورت بنائیے، لیسز لگا کر خوبصورت بنا سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ مارکیٹ سے اویلیبل ہونے والے بہت پیارے اور بہت خوبصورت سٹائل میں اور کلر میں اسٹون اینڈ بیڈز ان کو اوپر لگا سکتے ہیں ان کو شائننگ لک دینے کے لیے۔ اس کے علاوہ آپ لیسز بھی لگا سکتے ہیں ان کے بارڈر پر، اور فلاورز بنا کر کروشی ورک میں بنا لیں، یا ریڈی میڈ آپ کو بوتیک سٹائل فلاورز کے ڈیزائن مارکیٹ سے مل جاتے ہیں، وہ آپ ان کو اوپر لگا کر اس کو خوبصورت بنا سکتے ہیں۔ جن کو ہمارے بہت سارے ویورز ایسے ہیں جن کو لائٹ کلر پسند ہے وہ لائٹ کلر کے بنوا سکتے ہیں، اور جن کو ڈارک کلر پسند ہیں وہ ڈارک کلر کے بنوا سکتے ہیں۔ بہت پیارے پیٹرن کے ساتھ اور بہت خوبصورت سٹائلنگ لک کے ساتھ، اور نیٹنگ ورک میں بھی آپ کو بہت سارے سٹائل ہمارے اس ویڈیو میں آپ کو مل جائیں گے۔ یہ دیکھیں ملٹیپل کلر میں آپ کو، یہ ونٹر سیزن کا ڈیزائن ہے، بہت خوبصورت ہے، بہت ہی پیارے سٹائلش لک میں آپ کو نظر آ رہا ہے۔ ویور اس میں دیکھیں بہت پیارا پیٹرن یوز ہوا ہے، اوپر والے پورشن پر ڈفرینٹ پیٹرن ہے اور نیچے علیحدہ پیٹرن یوز کر کے، یہ دیکھیں بہت ہی پیارا اس کے اوپر فلاور لگا کر خوبصورت اس کو بنا دیا گیا ہے۔ ویور امید ہے کہ آپ کو ہمارے سب ڈیزائن بہت اچھے لگیں گے۔ آلریڈی ہم لوگ بہت ساری ویڈیوز آپ کے لیے اپلوڈ کر چکے ہیں اور آپ دیکھ رہے ہیں، لائک کر رہے ہیں، تھینکس الاٹ ونس اگین۔ شیئر بھی ہماری ویڈیو کو کر دیا کریں، اگر یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگے تو لائک لازمی کر دیجیے گا، اور کامنٹ سیکشن میں جا کر آپ ہمیں بتائیں کہ آپ کو ہماری ویڈیوز کیسی لگ رہی ہیں، اور مزید آپ کو نیکسٹ ویڈیوز میں کیا چاہیے، کس طرح کی ویڈیوز چاہیے، اور کس طرح کی ویڈیوز آپ دیکھنا چاہتے ہیں، کس پیٹرن کی، کس ٹاپک پہ اور کس کلرز میں دیکھنا چاہ رہے ہیں۔ یہ دیکھیں بہت ہی پیارا، بہت ہی خوبصورت ڈفرینٹ قسم کا ملٹیپل کلر میں آپ کو ہم ڈیزائن دکھا رہے ہیں، پونچو کا کاؤل نیک پونچو ہے، بہت پیارے پیٹرن کے ساتھ یہ بھی بہت پیارا ڈیزائن آپ کو نظر آ رہا ہے۔ آپ میں سے بہت سارے ہمارے ویورز اینڈ فرینڈ نیو ہیں، آپ ہمارے سبسکرائبر بننا چاہ رہے ہیں تو جلدی سے چینل کو سبسکرائب کر دیجیے، اور ساتھ بیل آئیکن پر کلک کر دیں تاکہ آنے والی نوٹیفیکیشن ہماری ویڈیوز کے آپ کو مل جائیں، اور آپ ہمارے ویڈیوز اسی طرح دیکھتے رہیں، لائک کرتے رہیں اور شیئر کرتے رہیں، اور ساتھ انجوائے بھی کرتے رہیں۔ بہت سارے ڈیزائنز آپ کو ان میں ایسے نظر آئیں گے جو ہم بار بار نہیں آپ کو دکھاتے، ہمیشہ ہماری خواہش ہوتی ہے کہ ہم آپ کو ڈفرینٹ قسم کا ڈیزائن دکھائیں تاکہ آپ ہر دفعہ اچھا ڈیزائن کریٹ کروائیں۔ یہ کٹ ورک میں آپ کو ڈیزائن نظر آ رہا ہے، بارڈر پر بہت خوبصورت ہے، بہت ہی پیارے اسٹائلش انداز کے ساتھ ڈیکوریٹ کیا گیا ہے۔ ویور اس ڈیزائن میں بھی آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ پونچو کا ڈیزائن بہت پیارا ہے، اس میں فلاور بنا کر خوبصورت سے ایڈیشن کی گئی ہے، اس میں بھی بہت پیاری ملٹیپل شیڈنگ آپ کو نظر آ رہی ہیں۔ ویور امید ہے کہ آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگے گی، ہماری ویڈیوز کو اسی طرح دیکھتے رہیں، لائک کرتے رہیں۔ آپ لوگوں کی سپورٹ ہمارے لیے بہت زیادہ اہمیت کے حامل ہے، آپ کی سپورٹ کی وجہ سے ہمارا چینل گرو ہو رہا ہے، اور بہت زیادہ آپ کی سپورٹ ہے ہمارے ساتھ، ہماری ویڈیوز کو دیکھتے رہیں۔ یہ دیکھیں بہت ہی پیارا پیٹرن آپ کو نظر آ رہا ہے، ڈفرینٹ قسم کا ہے، ملٹیپل کلرز میں۔ ہمارا مین مقصد یہی ہوتا ہے کہ ہم آپ کو اچھے سے اچھے ڈیزائن دکھائیں ڈفرینٹ قسم کے، تاکہ آپ پارٹیز کو انجوائے کریں، پارٹیز اور فنکشن میں ڈفرینٹ قسم کا ڈیزائن ویئر کر کے جا سکتے ہیں، اپنے ڈریسز کے اوپر بھی آپ اس طرح کے ڈیزائن میچنگ کر کے بنوا سکتے ہیں۔ امید ہے آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگے گی، اس کے ساتھ ہمیں اجازت دیجیے، اور اجازت لینے سے پہلے آپ کے لیے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو تندرستی دے، صحت دے، زندگی دے، اور آپ کو اپنے حفظ و امان میں رکھے۔ آمین۔ ہم سب کا حامی و ناصر ہو اللہ تعالیٰ۔ آمین۔ اللہ حافظ۔ ٹیک کیئر۔